جی بالکل، یہ راجن پور کا نوائی علاقہ بھروسہ آباد میں افسوسناک واقعہ ہوا ہے، جس میں دو گروپس کے درمیان فائرنگ کے نتیجے میں 3 افراد ہلاک اور 5 جو ہے وہ زخمی ہو گئے ہیں۔ میں اس واقعے کا پس منظر بتاتا چلوں کہ حملہ ور گروپ جو ہے ان کی ایک لڑکی امینہ نے 3 سال قبل دلاور کے ساتھ پسند کی شادی کی تھی، جس کا ان کو بہت زیادہ رائن تھا، اور آج صبح جو ہے وہ ایک درجن کے قریب مسلح افراد آئے اور دلاور کی بہن کو اٹھانے کے لیے آئے تھے جی، اور اس کے گھر پر دعویٰ بول دیا اور اس کی بہن کو زبردستی اٹھانے کی کوشش کی، تو دلاور اور اس کے بھائی نے فائرنگ کر دی، دوسری طرف سے بھی فائرنگ ہوئی۔ اس میں جو ہے دلاور کا بھائی جاں بحق ہو گیا ہے، جبکہ حملہ ور گروپ کے جو ہے دو لوگ جو ہے وہ وہاں پہ ہلاک ہوئے ہیں۔ تو اچھا، مجاہد جس پارٹی نے فائرنگ کی ہے اس کے خلاف پولیس نے کچھ کارروائی کی؟ ابھی تک ان ملزمان کو پکڑا گیا پولیس کی جانب سے کیا؟ نہیں، ابھی تک جو ہے وہ زخمی کو لے کے آئے تھے پولیس اور ان کی ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے، جبکہ دوسری طرف لاشوں کا پوسٹ مارٹم ہو رہا ہے اور مدعی کا انتظار ہو رہا ہے کہ وہ آ کے اپنی ایف آئی آر کرائیں گے۔ جی شکریہ مجاہد دریشک، نمائندہ راجن پور اپڈیٹ کر رہے تھے ہمیں۔ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے پرس آباد میں، جہاں پر درینہ دشمنی کا ایک واقعہ پیش آیا ہے اور 5 افراد زخمی ہوئے ہیں جبکہ 3 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔